رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں اگر کوئی والدین اپنے بیٹے یا بیٹی کی وفات پر صبر کر لیں تو اس صبر کرنے پہ عرش اعظم کا سایہ ہے۔ سیدنا ابوبکر صدیق خلیفہ اول بلا فس فرماتے ہیں کہ جناب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی جناب میں عرض کی، اے اللہ، جو عورت اپنے بچے کی وفات پر صبر کرے تو اس کے لیے کیا اجر ہے؟ اللہ کریم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب میری رحمت کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا تو میں ایسی عورت کو اپنے عرش اعظم کا سایہ عطا فرماؤں۔ آپ اندازہ لگا لیں۔